नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सिरात मुस्तकीम में आप सबको खुशामदीद। पिछले सबक में हम लोगों ने पढ़ा कि हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम जो हैं उन्हें खुशखबरी मिलती है एक नेक सालिहा फ़र्ज़ंद की, जिसका नाम अल्लाह ताला ख़ुद मुंतखब करते हैं, यहया अलैहिस्सलाम। हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम परेशान हो जाते हैं कि मैं ज़ईफ़ हो चुका हूँ, बीवी मेरी बांझ है, किस तरह से ये मुमकिन है। अल्लाह ताला फरमाता है बेशक अल्लाह जो चाहता है जैसे चाहता है करता है और ऐसा होकर रहेगा। हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला से फरमाते हैं कि मेरे लिए कोई निशानी मुकर्रर फरमा दें। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि तुम 3 दिन तक बग़ैर इशारों के किसी से बात ना कर सकोगे, बस इन दिनों में अल्लाह ताला का ज़िक्र करो और अल्लाह ताला को याद करो। फिर अल्लाह ताला ने हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम और फ़रिश्तों के दरमियान के मुकालबे को वज़ाहत फरमाया, जिसमें वो फरमाते हैं कि अल्लाह ताला ने आपको तमाम जहानों की औरतों पर फजीलत बख्शी है। फ़रिश्ते मज़ीद ये फ़रमाते हैं कि अल्लाह ताला के मज़ीद फरमाबरदार रहो, शुक्री के तौर पर रुकू करने वालों के साथ सजदा और रुकू करो। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ये गैब की बातें हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हम ही बता रहे हैं, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो उस वक्त मौजूद ना थे जब हर कोई हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम की सरपरस्ती के लिए आपस में झगड़ा कर रहा था, और अपने अपने कलम जब उन्होंने फेंके थे कुर्रा निकालने के लिए, तब भी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मौजूद नहीं थे। ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत की और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत पर सबसे बड़ी दलील है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये वाक़यात जो सदियों पहले गुजर चुके हैं साफ साफ सही लोगों को बता रहे हैं। अल्लाह ताला ने फरमाया कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम कलमतुल्लाह से उनकी पैदाइश हुई है, और वो कलमा है कलमाए कुन। अल्लाह ताला ने कुन कहकर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को बिना बाप के पैदा किया और असायत के उस बातिल अक़ीदे की तरदीद कर दी जिसमें वो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला का बेटा कहते हैं। मज़ीद अल्लाह ताला ने फरमाया कि उसका नाम मसीह ईसा इब्ने मरियम होगा और वह दुनिया और आखिरत में मुअज़्ज़ज़ और बारौब शख्सियत होगा और अल्लाह ताला के मुकर्रब बंदों में से होगा। हमारी आज की आयत नंबर 46 से लेकर आयत नंबर 50 तक हैं, तो आज का सबक शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व युकल्लिमुन नास फिल महदी व कहलन व मिनल सालिहीन। वो लोगों से गहवारे में भी कलाम करेगा और बड़ी उम्र को पहुँचकर भी, और बड़ा नेक सीरत होगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, गहवारे में 3 बच्चों के सिवा किसी ने बात नहीं की। इनमें से एक ईसा इब्ने मरियम है, दूसरे बनी इसराइल के जुरीज राहिब जिस पर हरामी बच्चे की निस्बत तहमत लगाई गई थी, इसने बोलकर अपने असली बाप का नाम बता दिया। तीसरे वो बच्चा जिसकी माँ की छाती छोड़कर कहा था कि या अल्लाह मुझे इस जालिम सवार की तरह ना करना, और ये बुखारी की सही हदीस है। गोद में कलाम करने का मतलब ये है कि बच्चा अभी गोद में हो, शीर ख्वार हो और वो कलाम करने की उम्र को ना पहुँचा हो, ना ही अभी इसने कलाम करना सीखा हो। हज़रत ईसा ने महद में भी ऐसे ही कलाम किया जैसे पुख्ता उम्र में किया या दूसरे लोग पुख्ता उम्र में किया करते हैं, और इस उम्र में इनका कलाम ऐसा पुरमुअज़्ज़ज़ और माकूल था जैसा कि लोग आम पुख्ता उम्र में किया करते हैं। आयत नंबर 47, क़ालत रब्बी अन्ना यकूनु ली वलदुन वलम यमससनी बशर क़ाल कज़ालिकल्लाहु यख़्लुक़ु मा यशाअ इज़ा क़ज़ा अमरन फ़इन्नमा यक़ूलु लहु कुन फ़यकून। मरियम कहने लगी, परवरदिगार मेरे यहाँ बच्चा कैसा होगा जबकि मुझे किसी आदमी ने छुआ तक नहीं। अल्लाह ताला ने जवाब दिया, ऐसा ही होगा, अल्लाह जो कुछ चाहता है पैदा करता है। वो तो जब किसी काम का फ़ैसला कर लेता है तो इसे कहता है हो जा, और वो हो जाती है। आयत नंबर 48, व युअल्लिमुहुल किताबा वल हिकमता वत तौरात वल इंजील। और अल्लाह ताला
اسے یعنی عیسیٰ ابن مریم کو کتاب اور حکمت تورات اور انجیل کی تعلیم دے گا۔ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو وہ تورات کی اور انجیل کی تعلیم بھی دیں گے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو 30 سال کی عمر میں اللہ تعالیٰ نے نبوت عطا کی۔ اس کے بعد 3 سال مسلسل سیاحت کرتے رہے اور دین کی تبلیغ اور ارشاد میں مصروف رہے، اور غالباً اسی وجہ سے آپ کو مسیح کہا جانے لگا۔ آپ نے یہود کی بگڑی ہوئی قوم کی اصلاح کی ان تک کوشش کی، انہیں تورات کے احکام یاد دلائے اور ان کی از سر نو تعلیم دی، ان کی غلطیوں اور غلط فہمیوں کی نشاندہی کی، انجیل کے احکام سنائے اور سکھلائے، مگر اس بگڑی قوم کی حالت سدھر نہ سکی۔ وہ الٹا حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے دشمن بن گئے اور حضرت زکریا پر حضرت مریم سے زنا کا الزام لگا دیا، اور بالآخر حضرت زکریا کو اسی وجہ سے قتل کر ڈالا۔ حضرت زکریا کے بعد حضرت یحییٰ علیہ السلام نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی تصدیق کی تو انہیں بھی حکومت کی وساطت سے مروا ڈالا۔ ان دونوں انبیاء کے قتل کے بعد یہود حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے در پہ ہو گئے اور ان کی جانی دشمن بن گئے۔ بالآخر 33 سال کی عمر میں علماء یہود نے ان پر مقدمہ چلایا اور حکومت کی وساطت سے انہیں سولی پر لٹکانے کی کوشش کی، تو اللہ تعالیٰ نے انہیں زندہ جاوید آسمان پر اٹھا لیا۔ آیت 49 وَرَسُولًا إِلَى بَنِي إِسْرَائِيلَ أَنِّي قَدْ جِئْتُكُمْ بِآيَةٍ مِّن رَّبِّكُمْ أَنِّي أَخْلُقُ لَكُم مِّنَ الطِّينِ كَهَيْئَةِ الطَّيْرِ فَانفُخُوا فِيهِ فَيَكُونُوا طَيْرًا بِإِذْنِ اللَّهِ وَأُبْرِئُ الْأَكْمَحَ وَأَبْصَرَ وَأُحْيِي الْمَوْتَى بِإِذْنِ اللَّهِ وَأُنَبِّئُكُم بِمَا تَقُولُونَ وَمَا تَدَّخِرُونَ فِي بُيُوتِكُمْ إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَةً لَكُمْ إِن كُنتُم مُّؤْمِنِينَ۔ اور اسے بنی اسرائیل کی طرف رسول بنا کر بھیجے گا۔ چنانچہ جب وہ رسول کی حیثیت میں بنی اسرائیل کے پاس آیا تو کہا، میں تمہارے پروردگار کی طرف سے تمہارے پاس نشانی لے کر آیا ہوں۔ میں تمہارے سامنے مٹی سے ایک پرندے کی شکل بناتا ہوں، پھر اس میں پھونک مارتا ہوں تو وہ اللہ کے حکم سے واقعی پرندہ بن جاتا ہے۔ نیز میں اللہ کے حکم سے مادر ذات اندھے کو اور کوڑی کو ٹھیک کر دیتا ہوں اور مردوں کو زندہ کر دیتا ہوں۔ نیز جو تم کچھ کھاتے ہو اور جو کچھ اپنے گھروں میں ذخیرہ کرتے ہو سب کچھ تمہیں بتلا دیتا ہوں۔ اگر تم ایمان لانے والے ہو تو تمہارے لیے ان باتوں میں کافی نشانیاں ہیں۔ یہاں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے معجزات کو بیان کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی پوری زندگی میں ہی معجزات سے معمور بھرپور تھی۔ آپ کی پیدائش معجزانہ تھی، آپ نے گود میں کلام کیا، آپ مردوں کو زندہ کرتے تھے، مٹی کے بنائے ہوئے پرندوں پہ پھونک مار کر انہیں سچ مچ کا پرندہ بنا دیتے تھے، معجزانہ طور پر دشمنوں کی دسترس سے بچا کر آسمان پر اٹھا لیا گیا حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو۔ پھر قیامت کے قریب ان کا دنیا میں نزول ہوگا، اور یہ ایسے معجزات ہیں جن میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام منفرد حیثیت رکھتے ہیں۔ شاید اس کی وجہ یہ بھی ہو کہ آپ کی پیدائش والد کے نطفے کی بجائے نطفہ جبریل سے ہوئی ہے، اور آپ میں کچھ ملکوتی صفات بھی آ گئی ہوں، آگے اللہ تعالیٰ بہتر جانتے ہیں۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام یہاں لوگوں کو اللہ تعالیٰ کی طرف بلانے کا کہتے ہوئے فرماتے ہیں کہ آ جاؤ، تمہارے لیے ان سب باتوں میں بھی نشانیاں ہیں، یہ سب معجزات اللہ تعالیٰ نے مجھے عطا کی ہیں۔ اگر تم لوگ ایمان لانے والے ہو، اور اگر تم لوگوں کی نیت صاف ہے کہ تم لوگ ایمان لاؤ گے تو تمہارے لیے یہ معجزات کافی ہیں اور ایمان لا سکتے ہو۔ آیت نمبر 50 وَمُصَدِّقًا لِّمَا بَيْنَ يَدَيَّ مِنَ التَّوْرَاةِ وَلِأُحِلَّ لَكُم بَعْضَ الَّذِي حُرِّمَ عَلَيْكُمْ وَجِئْتُكُم بِآيَةٍ مِّن رَّبِّكُمْ فَاتَّقُوا اللَّهَ وَأَطِيعُونِ۔ اور تورات کی ہدایت جو میرے زمانے میں موجود ہے، میں اس کی تصدیق کرتا ہوں، نیز اس لیے آیا ہوں کہ بعض باتیں جو تم پر حرام کر دی گئی ہیں انہیں تمہارے لیے حلال کر دوں۔ میں تمہارے پاس اپنے پروردگار کی نشانی لے کر آیا ہوں، لہٰذا اللہ سے ڈرو اور میری اطاعت کرو۔ یہاں پہ جن چیزوں کے حلال ہونے کا حکم ہے، وہاں پہ ایسی ناجائز پابندیاں تھیں جن سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے انہیں آزاد کر دیا۔ آپ نے اللہ کے حکم سے یہود پر ہفتے کے دن کی پابندیوں میں سے بہت حد تک کمی کر دی، مگر یہود کی اصلاح نہ ہو سکی اور وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی دشمنی میں آگے ہی بڑھتے چلے گئے۔
ہمارا آج کا سبق یہیں تک تھا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن پاک کے احکامات پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ پاک ہمیں ہدایت دے کہ جس کے بعد گمراہی نہ ہو۔ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب سبحانك اللهم وبحمدك أستغفرك وأتوب إليك۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔